बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नादरीन मुहतरम, इससे पहले आप इस कहानी की 15 किस्तें सुन चुके हैं और अब 16वीं किस्त मुलाहिज़ा फरमाएं। मुझे सोए ज़्यादा देर नहीं हुई थी कि दरगाह के बाहर मिलिट्री ट्रक की गिड़गिड़ाहट और फिर उसके ब्रेक लगने की आवाज़ सुनाई दी और मेरी आंख खुल गई और फौजी बूटों की भारी आवाज़ें आने लगीं। फिर आदमियों के बोलने की आवाज़ें आईं। मुझको पता नहीं चल रहा था कि वो लोग क्या बातें कर रहे हैं। एहतियातन मैं तख्त से उठकर तहखाने के दरवाजे के पहलू में दीवार से लगकर तैयार खड़ा हो गया कि अगर कोई फौजी अंदर आया तो कम अज़ कम एक दो को तो मार कर ही मरूंगा। मेरे कान ऊपर लगे रहे। फौजी बूटों की आवाज़ दरगाह के अंदर तक आ गई। फौजी मेरी खोज में शायद दरगाह के बरामदे तक आ गए थे। फिर कदमों की आवाज़ दूर होती चली गई। ट्रक का दरवाज़ा ज़ोर से बंद होने की आवाज़ आई। फिर इंजन गरजा और उसका शोर आहिस्ता आहिस्ता दूर होकर ख़त्म हो गया। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया। दिल में मतवल्ली का भी ममनून हुआ। कोई निस्फ घंटे बाद तहखाने की सीढ़ियों पर कदमों की चाप सुनाई दी। फिर दरवाजे पर किसी ने मखसूस दस्तक दी। मैंने उठकर दरवाज़ा खोला। मेरे सामने मुतवल्ली अशरफ खड़ा था। वो तख्त पर आकर बैठ गया। मैंने बेताबी से पूछा, वो चले गए? उसने मेरे कंधे पर हाथ रखा और बोला, तुमने अपने बारे में आते ही मुझे क्यों ना बताया? मैंने अनजान बनकर पूछा कि वो क्या कह रहा है, मैं उसे क्या बताता। मुतवल्ली ने अपने लंबे कुर्ते से तय किया हुआ हिंदी अखबार निकाल कर खोला और वो सफ़ा मेरे आगे रख दिया जहां मेरी तस्वीर और ख़बर छपी थी। अब उससे कुछ छुपाने का कोई फ़ायदा नहीं था। वो कहने लगा, एक हिंदू कर्नल और 2 सिख मेजर थे। उन्होंने आते ही मुझे तुम्हारी फ़ोटो वाला अखबार दिखाया और कहा, ये पाकिस्तानी जासूस है, ये इधर तो नहीं आया। मैंने तुम्हारी फ़ोटो देखी तो सुन्न होकर रह गया। हिंदू कर्नल जलंधर का था और मुझे जानता था। मैंने उन्हें कहा कि ये पाकिस्तानी जासूस अभी तक तो इधर नहीं आया, अगर आया तो खुद इसे पकड़कर थाने ले आऊँगा। फिर भी उन्होंने मेरी कोठरी, अमरूद के बाग और दरगाह के अंदर तक तलाशी ले डाली। उन्होंने मुझे 5,000 के इनाम का लालच भी दिया। तुमने मुझे पहले बता दिया होता तो मैं तुम्हें यहाँ से निकाल कर किसी दूसरी जगह छुपा देता। मुझे ख़तरा था कि कहीं वो तहखाने का रुख न कर लें। मैंने कमर में हाथ डालकर जहरीला सिगार अपनी मुट्ठी में थाम लिया। मैं किसी पर एतमाद नहीं कर सकता था। मुतवल्ली अशरफ एक भारतीय मुसलमान था। उसकी वफादारियाँ भारत के साथ भी हो सकती थी, लेकिन इसने मुझे गिरफ्तार नहीं करवाया था। इस एतबार से मैं उस पर किसी हद तक भरोसा कर सकता था। अब अपनी शख्सियत उससे छुपाना बेसुध था। फिर भी मैंने अपने बारे में उसे एक दूसरी कहानी गढ़ कर सुना दी। कहानी ये थी कि मैं पाकिस्तानी मुसलमान ज़रूर हूँ, लेकिन जासूस नहीं हूँ। अपने एक दोस्त की बातों और लालच में आकर कुछ गैर मुल्की घड़ियाँ स्मगल करने की गरज से बॉर्डर क्रॉस किया था कि पकड़ा गया। मुझ पर पाकिस्तानी जासूस होने का इल्ज़ाम लगाकर अमृतसर किले में ले जाकर एक फ़ौजी सिख ने मुझे बेहद अज़ियत दी, लेकिन मैंने मौके से फ़ायदा उठाते हुए सिख फ़ौजी को हलाक कर दिया और किले से फ़रार होकर बटाले चला गया। वहाँ सर मुंडवा कर जोगी का भेष बदला और अब छुपता फिर रहा हूँ। मेरे बच्चे, अगर तुम पाकिस्तानी जासूस होते तो भी मैं तुम्हें ज़रूर पनाह देता। पाकिस्तान इस्लाम का किला है। हमें पाकिस्तान और इस्लाम से वालिहाना मोहब्बत है। इस्लाम और पाकिस्तान के लिए हम अपनी जान भी कुर्बान कर सकते हैं। जहरीले सिगार पर मेरी गिरफ्त नरम पड़ गई। मैंने जेब से हाथ निकाल दिया। अब मुझे यहाँ से निकल जाना चाहिए। मैंने कहा, तुम रात के अंधेरे में निकले तब भी पकड़े जाओगे। फौजी इर्द गिर्द के इलाके में फैल गए हैं। वो तुम्हें इस बेस में भी पहचान लेंगे। फिर मुझे क्या करना चाहिए? मैंने कहा, ये रात तो यहीं गुजारो। मैं कुछ सोचता हूँ तुम्हारे बारे में और मैं तुम्हारे पास बार बार भी नहीं आ सकता। मिलिट्री का कोई सादा लिबास वाला दरगाह के करीब रहकर मेरी निगरानी हो सकता है कर रहा हो। रात को वो आया तो मुझे 2 रोटियां और थोड़ा सा अचार देकर फ़ौरन ही वापस चला गया। मैंने रोटी खाकर पानी पिया और तख्त पर लेट गया। अब मुतवल्ली ने बाहर से दरवाजे पर ताला भी डाल दिया था। मैंने लालटेन बुझा दी और सोने की कोशिश में आंखें बंद कर लीं, लेकिन नींद थी कि आ ही नहीं रही थी। तरह तरह के ख्याल सता रहे थे। अचानक ऊपर से भक्ति गीत गाने की आवाज़ आने लगी। अव्वल अल्लाह नूर पाया, कुदरत दे सब बंदे। रात की गहरी खामोशी में यह आवाज़ बड़ी पुरसूद लग रही थी। शायद कोई अकीदतमंद मंदिरगाह के सामने बैठा गा रहा था। ये CID का आदमी भी हो सकता था। मैं उठ बैठा। कुछ देर बाद आवाज़ आना बंद हो गई और सन्नाटा छा गया। किसी वक्त दूर सड़क से किसी ट्रक या लारी के गुजरने की मध्यम सी आवाज़ें भी आ जाती। मैं दोबारा सोने की कोशिश करने लगा। शुरू में तो नींद ना आई,
پھر میری پلکیں اپنے آپ بوجھل ہونے لگیں، لیکن عین اسی وقت تہہ خانے کی تاریکی میں سبز روشنی کا دھیما سا غبار پھیلنے لگا۔ میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ روشنی کا رنگ ہلکا سبز تھا اور وہ تہہ خانے کے ایک کونے سے پھیلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ میں اٹھ کر اس کونے کو ٹٹولنے ہی والا تھا کہ مجھے وہاں ایک سفید پوش انسانی سایہ سا دکھائی دینے لگا۔ میں اپنی جگہ ساکت رہ گیا۔ مجھے اپنا آپ پتھر کی طرح بھاری لگنے لگا۔ اس کے سفید براق لباس سے سبز روشنی کی کرنیں پھوٹ رہی تھی۔ عجیب بات تھی کہ مجھے خوف کی بجائے سکون محسوس ہونے لگا۔ میرا جسم ہلکا پھلکا ہو گیا، لیکن مجھ میں بولنے کی طاقت نہیں تھی۔ میرے کانوں تک دھیمی مگر صاف سرگوشی پہنچنے لگی۔ اسلام کی خدمت کے لیے، اسلام کے قلعے، پاکستان کی خدمت کے لیے تم نے جان کی بازی لگا رکھی ہے۔ خدا سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ تم اس وقت مصائب کے بھنور میں پھنس چکے ہو۔ سوائے اللہ کی ذات کے کوئی اور تمہیں اس مشکل سے نہیں نکال سکتا۔ میں خدا کے حکم سے تمہاری مدد کے لیے ظاہر ہوا ہوں۔ جب میں چلا جاؤں گا تو تمہیں اپنے گلے میں زنجیر سے بندھا ہوا تانبے کا ایک تکونا نقش ملے گا۔ دشمن تمہارے سامنے ہو تو کلمہ طیبہ پڑھ کر اس نقش پر نگاہ ڈالتے ہوئے اپنے دشمن کی طرف دیکھنا۔ پھر تم اپنے دل میں اس دشمن کو جو حکم دو گے وہی کرے گا، اور جب تک وہ تمہاری نگاہوں کے سامنے رہے گا وہ تمہارا متی ہوگا۔ اور یاد رکھو، تم اس نقش کو 24 گھنٹے میں صرف ایک بار کام میں لا سکو گے۔ اس سے زیادہ ہم کائنات کے عوامل میں دخل نہیں دے سکتے۔ اور اس نقش کی حفاظت کرنا۔ مقدس سفید پوش سایہ غائب ہو گیا تو سبز نورانی اور روشنی کا غبار بھی سمٹ کر نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ غیر ارادی طور پر میرے ہاتھ اپنے گلے کی طرف بڑھے اور میں یہ دیکھ کر سناٹے میں رہ گیا کہ میری گردن میں ایک زنجیر کے ساتھ بندھا تانبے کا تکونا نقش لٹک رہا ہے۔ میں نے لالٹین جلا کر غور سے دیکھا۔ اس پر سوائے چند آڑی ترچھی گہری لکیروں کے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ میرا دل خدا کی محبت سے لبریز ہو گیا۔ میں سجدے میں گر گیا اور خدا کا شکر ادا کرنے لگا۔ میری آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب رواں ہو گیا اور روتے روتے ہچکی بند گئی۔ اللہ اللہ، میں اپنی قسمت پر جتنا بھی ناز کروں کم ہے۔ خدا جانے میں کب تک سجدے میں پڑا روتا رہا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا رہا۔ پھر وہیں کسی وقت مجھے نیند آ گئی۔ آنکھ اس وقت کھلی جب متولی شانے سے ہلا کر مجھے جگا رہا تھا۔ وہ میرے لیے چائے اور ڈبل روٹی لایا تھا۔ وہ کہنے لگا، رات ایک سکھ درگاہ کے باہر بیٹھ کر بھگتی گیت گاتا رہا۔ ہو سکتا ہے وہ انڈین CID کا آدمی ہو، مگر اب وہ کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ تم ابھی یہیں رہو۔ وہ خاموش ہو گیا۔ میں اپنے ساتھ اسے کسی مصیبت میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ میں نے اسے رات کے واقعے کے بارے میں کچھ نہ بتایا۔ اپنے گلے کا نقش میں نے سبز چادر کے اندر چھپا رکھا تھا۔ میں آج یہاں سے جانا چاہتا ہوں، میں نے کہا۔ لیکن تم کہاں جاؤ گے؟ دشمن نے جگہ جگہ جال بچھا رکھا ہے۔ اخبار میں آج بھی تمہاری تصویر چھپی ہے۔ تمہاری گرفتاری کے لیے 5000 روپے کے انعام کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ میں نے سانس بھر کر کہا، اللہ مالک ہے۔ وہ چائے کی پیالی تخت پر رکھتے ہوئے رومال سے ہونٹ پونچھ کر بولا، اگر تم کسی طرح چھپتے چھپاتے سر ہند شریف پہنچ جاؤ تو وہاں مجدد صاحب کی درگاہ پر میرا بھائی غیاث متولی ہے۔ اس کو جا کر میرا نام بتانا، وہ تمہیں اپنے پاس چھپا لے گا۔ میرا مشن چھپے رہنا نہیں تھا، مجھے میدان عمل میں کود پڑنا تھا۔ میں نے اس کا دوبارہ شکریہ ادا کیا اور کہا کہ وہ میرے لیے بازار سے ایک نیا جوڑا لا دے اور پرکاش چند کے نام سے کسی بھی میل ٹرین کے فرسٹ کلاس میں جلندھر سے دلی تک ایک سیٹ بک کروا دے۔ وہ رضامند ہو گیا۔ میں نے کچھ رقم اسے دے دی۔ دوپہر کو وہ واپس آیا تو کھدر کے تھیلے میں میرا سامان لے آیا تھا۔ پھر اس نے جیب سے ایک ٹکٹ نکال کر مجھے دیا اور بولا، یہ فرنٹیئر میل کا ٹکٹ ہے، گاڑی رات کے 9:15 بجے جلندھر پہنچتی ہے۔ فکر نہ کرو، میں خود ہی ریلوے اسٹیشن پہنچ جاؤں گا، میں نے کہا اور لباس تبدیل کر لیا۔ رات 9:45 بجے اس نے ایک سائیکل رکشہ لا کر درگاہ کے پچھواڑے کھڑا کر دیا اور مجھے تہہ خانے سے نکالا۔ وہ مجھ سے گلے ملا تو رندی ہوئی آواز میں بولا، بیٹا میں تمہاری اس سے زیادہ خدمت کرنا چاہتا تھا، مگر ہم مسلمان یہاں مجبور ہیں۔ میں نے اس کا ہاتھ تھام کر دلی شکریہ ادا کیا اور رکشے میں بیٹھ گیا۔ متولی نے رکشے والے سکھ سے کہا، سردار جی، لالا جی کو اسٹیشن پہنچا دوں، کانگریس کے بڑے مشہور لیڈر ہیں۔ رکشہ شروع رات کی تاریکی میں جلندھر ریلوے اسٹیشن کی طرف چل پڑا۔ 15-20 منٹ بعد دور سے ریلوے اسٹیشن کی روشنیاں نظر آنے لگی۔ ریلوے اسٹیشن پہنچا تو وہاں کافی رونق تھی، لیکن ملٹری پولیس کا کوئی آدمی نہیں تھا۔ گیٹ پر سکھ ٹکٹ چیک کر کھڑا ٹکٹ دیکھ رہا تھا۔ میں نے ٹکٹ دکھایا تو اس نے ٹک مارک کر کے ٹکٹ میرے حوالے کیا اور بولا، مہاراج گاڑی 20 منٹ لیٹ ہو گئی ہے،
कोई बात नहीं सरदार जी, आपका धन्यवाद। ये कहकर मैं प्लेट फार्म पर आ गया और वेटिंग रूम की तरफ बढ़ा। वेटिंग रूम के बाहर मिलिट्री पुलिस के 2 सिपाही खड़े बातें कर रहे थे। मैं सुकून से उनके करीब से गुजरकर वेटिंग रूम में दाखिल हो गया और फिर कोने वाली एक खाली कुर्सी पर बैठ गया और मेज़ से अंग्रेज़ी का अखबार उठाकर अपने चेहरे के आगे कर लिया। इसी सफ़े पर मेरी तस्वीर छपी थी और 5,000 रुपए के इनाम का ऐलान भी था। कम वक्त गाड़ी को भी आज ही लेट होना था। खुदा खुदा करके 9:30 बजे बाहर प्लेटफार्म पर कुलियों की भाग दौड़ की आवाज़ें आने लगी। मुसाफिर सामान उठाकर बाहर निकलना शुरू हो गए। मैं भी प्लेटफार्म पर निकल आया। ट्रेन आ गई। फर्स्ट क्लास के तीसरे कंपार्टमेंट के बाहर मेरे नाम की चिट लगी हुई थी। ये 2 सीटों वाला कोपे था। दूसरी सीट खुशकिस्मती से खाली थी। मैं डब्बे में घुसकर सीधा बाथरूम में चला गया और मुंह हाथ धोना शुरू कर दिया। 15 मिनट बाद गाड़ी ने व्हिसल दिया तो मैं बाथरूम से निकलकर अपनी सीट पर बैठ गया। गाड़ी ने सीटी बजाई और गाड़ी चल पड़ी। मैं खिड़की के शीशे में से बाहर जलंधर शहर की कोठियों और मकानों की रोशनियों को तेजी से पीछे जाते हुए देखने लगा। गाड़ी लुधियाना के स्टेशन पर रुकी तो डब्बे में एक मोटा ताज़ा लाला हाँपता हुआ दाखिल हुआ। कुल्ली उसका सामान रखने लगा। लाला ने धोती कुर्ता पहन रखा था। उसने लड़ झगड़ कर कुल्ली को रुखसत किया और राम राम करता अपनी सीट पर विराजमान हो गया। महाराज, आप कहाँ जा रहे हैं? मैं तो दिल्ली जा रहा हूँ। ये कुल्ली तो लूटते हैं मुसाफिरों को। बहुत जल्द मुझे एहसास हो गया कि इस हिंदू लाले ने अखबार में मेरी तस्वीर नहीं देखी। वो दिल्ली में कपड़े का कारोबार करता था। देर तक बोलता रहा, फिर सीट पर दराज हो गया। थोड़ी देर बाद उसके खराटे गूंज रहे थे। ट्रेन स्टेशन पर स्टेशन छोड़ती भागी चली जा रही थी। अंबाला गुजर गया। मेरठ छावनी पर मैं चौकन्ना हो गया। हिंदू लाले ने खिड़की खोल कर बाहर किसी छाबड़ी वाले को आवाज़ दी और उससे कचौरियाँ लेकर खाने लगा। बड़े करब अमेज इंतज़ार के बाद गाड़ी मेरठ छावनी से रवाना हुई। दिल्ली के करीब करीब पहुंचने लगी। मोटाला अभी तक खराटे ले रहा था। दिल्ली आया तो दिन काफ़ी निकल आया था। एक बार फिर मैं भारत के दारुल हुकूमत में दाखिल हो रहा था, जहाँ से मैं जान बचाकर बड़ी मुश्किल से भागा था। ट्रेन प्लेटफार्म पर रुकी तो मैं मुसाफिरों के हजूम में घुस गया और गेट की तरफ बढ़ने लगा, जहाँ लोगों का काफ़ी रश था। गेट से निकलकर लॉबी में से गुजर रहा था कि मेरी निगाह सतून के पास खड़े कमीज पतलून वाले एक दुबले पतले आदमी पर पड़ी, जो शक्ल ही से CID का आदमी लगता था। मैं सुकून से चलता गया। अभी मैं लॉबी की सीढ़ी से दूर ही था कि पीछे से किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रख कर कहा, माशा जी, कहाँ से आ रहे हो? मैंने मुड़कर देखा, वही आदमी था। मैंने बड़ी खंदा पेशानी से उसे प्रणाम करते हुए कहा, मेरठ से आ रहा हूँ महाराज, वहाँ कांग्रेस कमेटी की मीटिंग थी। वो ज़ेरे लब मुस्कुरा रहा था। बोला, महाराज ज़रा मेरे साथ चलें, वो सामने वाले कमरे में, यहाँ साकी कांग्रेस कमेटी के लीडर साहब ने आपको बुलाया है। मैंने सामने वाले कमरे की तरफ देखा। वहाँ एक सिख फौजी खड़ा हमारी तरफ देख रहा था। एक पल के लिए मेरे जिस्म में सर्द सी लहर दौड़ गई। सिख फौजी ऊंचा लंबा जवान था। वो हमारी तरफ बढ़ा। CID वाले ने उसकी तरफ देखकर कहा, सरदार जी, मेरी आंखें धोखा नहीं खा सकती। ये महाशा जी वही है जिसकी आपको तलाश है, इसे अंदर ले चलें। मैं इन दोनों के दरमियान बेबस सा होकर रह गया। इससे पहले कि मैं कोई एक्शन करता, वो मुझे धकेल कर कमरे में ले गए। सिख फौजी ने मेज़ की दराज से अखबार निकाला तो मेरी जान हवा हो गई। वो कभी अखबार में छपी हुई तस्वीर और कभी मेरी तरफ देखता। अचानक वो कुर्सी से उठा। उसने पिस्तौल निकाल कर मेरी तरफ तान लिया और गरजदार आवाज़ में बोला, बै जाओ इत्थे, सरदार जी मेरा इनाम ना भूल जाना। CID वाला कहने लगा, तुम बाहर जाओ। सिख फौजी ने उसे झिड़क कर कमरे से निकाल दिया। फिर मेरी तरफ घूरते हुए रिसीवर उठाया और कोई नंबर मिलाने लगा। गले में पड़े हुए मुकद्दस नक्श को आजमाने का वक्त आ गया था, क्योंकि मैं जेब से जहरीला सिगार निकाल कर नहीं सुलगा सकता था। वक्त बहुत कम था। अगर इसने फ़ोन पर कंपनी कमांडर को इतला कर दी तो फौज का पूरा दस्ता यहाँ आ जाएगा। मैंने बुजुर्ग की हिदायत के मुताबिक दिल ही दिल में कलबा तैयबा पढ़कर नक्श पर एक निगाह डाली। फिर फौजी की तरफ देखने लगा। मैं कांग्रेसी लीडर हूँ, तुम मुझे जानते हो, मुझे अपनी हिफाजत में यहाँ से निकालो। मैंने अपने सामने खड़े पिस्तौल वाले सिख फौजी की आंखों में आंखें डालकर ये फिक्रे दिल में दोहरा दिए और नक्श के असर का इंतजार करने लगा। अचानक सिख फौजी के चेहरे पर तासफ और मिलाल का तासर उभरा। उसने पिस्तौल मेज पर रख दिया और मेरा हाथ अपने हाथ में थाम कर बोला, माशा जी मुझे क्षमा कर दें, मेरे आदमी से गलती हो गई है। भला आपको कौन नहीं जानता? दरअसल आपकी शक्ल इस पाकिस्तानी जासूस से बहुत मिलती जुलती है जिसकी हमें तलाश है।
آئیے میری گاڑی آپ کو چھوڑ آتی ہے۔ میں اسے اپنی نظروں سے اوجھل نہیں ہونے دے رہا تھا۔ وہ مجھے ساتھ لے کر فوجی آفس سے باہر آ گیا۔ وہ بڑے ادب اور احترام کے ساتھ میرے ہمراہ چل رہا تھا۔ ہندو CID والے نے جب یہ منظر دیکھا تو حیرت سے ہمارا منہ تکتا آگے بڑھا ہی تھا کہ سکھ فوجی نے کہا، بندہ بندہ دیکھ لیا کرو۔ ایک طرف فوجی جیپ کھڑی تھی۔ اس نے مجھ سے پوچھا، مہاشا جی آپ کہاں جائیں گے؟ میں نے خواجہ نظام الدین کا نام لے لیا۔ مجھے معلوم تھا کہ وہاں سے نئی دلی کا ریلوے اسٹیشن دور نہیں ہے، اور ویسے بھی یہ مسلمانوں کی بستی تھی اور وہاں مجھے کچھ دیر کے لیے پناہ مل سکتی تھی۔ سکھ فوجی نے ڈرائیور کو حکم دیا کہ خواجہ نظام الدین کی بستی میں چھوڑ آئے۔ سکھ فوجی نے بڑے احترام سے مصافحہ کیا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دل میں اسے مخاطب کر کے کہا، میرے جاتے ہی بھول جاؤ گے کہ تم کسی کانگریسی لیڈر یا مشکوک آدمی سے ملے تھے۔ یہ کہہ کر میں جیپ میں سوار ہو گیا۔ جیپ روانہ ہو گئی۔ جب سکھ فوجی میری نگاہوں سے اوجھل ہو گیا تو میں نے ہندو ڈرائیور سے کہا کہ تیز تیز چلیے۔ مجھے کچھ معلوم نہیں تھا کہ کہاں جانا ہے۔ یہاں میرا کوئی جاننے والا بھی نہیں تھا۔ ایک اعتبار سے یہ بات میرے حق میں ہی جاتی تھی۔ یہ بات واضح تھی کہ سکھ فوجی تو میرے نقش کے اثر کی وجہ سے میرے بارے میں سب کچھ بھول جائے گا، لیکن ہندو CID والا مجھے فوجی جیپ میں جاتے دیکھ چکا تھا۔ وہ یہی سمجھے گا کہ سکھ فوجی نے رشوت لے کر مجھے چھوڑ دیا ہے، لہذا مجھے گرفتار کروانے کی سر توڑ کوشش کرے گا۔ اس طرح ایک تو اس کی ترقی ہوگی اور 5000 روپے بھی ملیں گے۔ ظاہر ہے جب فوجی جیپ میں مجھے چھوڑ کر واپس جائے گی تو وہ ڈرائیور سے ضرور پوچھے گا کہ مجھے کہاں چھوڑ کر آیا ہے، اور پھر وہ ملٹری پولیس کو لے کر وہاں پہنچ جائے گا۔ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ مجھے فوجی جیپ میں جاتا دیکھ کر اس نے ریلوے اسٹیشن سے کسی قریبی فوجی دفتر میں فون کر دیا ہو اور سپاہی میری تلاش میں نکل چکے ہوں۔ صورتحال خاصی نازک تھی۔ جیپ بستی نظام الدین میں داخل ہوئی تو میں ڈرائیور کو غلط راہ پر ڈالنے کے خیال سے ایک ہوٹل کے سامنے اتر گیا۔ اسے یہ تاثر دیا کہ میں اسی ہوٹل میں مقیم ہوں۔ جیپ نگاہوں سے اوجھل ہوئی تو میں نے ایک رکشہ لیا اور اسے درگاہ حضرت نظام الدین کی طرف چلنے کے لیے کہا۔ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ میرا کانگریسی لباس تھا، جس سے جلد از جلد نجات حاصل کرنے کی ضرورت تھی۔ پیسے میرے پاس تھے۔ رکشہ ایک شاپنگ سینٹر کے قریب سے گزرا تو میں وہاں اتر گیا۔ بہت بڑا شاپنگ سینٹر تھا جس میں ہر قسم کی دکانیں اور اسٹور موجود تھے۔ ایک اسٹور ریڈی میڈ کپڑوں سے بھرا ہوا تھا۔ میں شیشے کی ایک الماری میں لٹکا ہوا سمر سوٹ دیکھ رہا تھا کہ مجھے محسوس ہوا ایک شخص کاؤنٹر کے پاس کھڑا مجھے گھور رہا ہے۔ ایسی حالت میں میرا یہاں کانگریسی لباس میں اتار کر سمر سوٹ پہن کر نکلنا مشکوک بنا سکتا تھا۔ چنانچہ میں کچھ خریدے بغیر یہ اسٹور سے نکل آیا، پھر دوسرا رکشہ لیا اور درگاہ کی طرف چل دیا۔ راستے میں ایک ملٹری پولیس کی جیپ قریب سے گزر گئی۔ میں نے رکشے والے کو ایک بازار میں مڑنے کو کہا اور تھوڑی دور جا کر اتر گیا۔ ساتھ ہی ساتھ بنی ہوئی کوارٹر نما چھوٹی کوٹھیوں والا علاقہ تھا۔ ادھر ادھر چھوٹی سڑکیں ایک دوسرے کو کاٹتی گزر رہی تھی۔ میں ایک مکان کے سامنے سے گزر رہا تھا کہ بورڈ پر ڈاکٹر نور الحسن زیدی ہومیو لکھا دیکھا۔ میں نے گھنٹی بجا دی۔ دروازہ ایک پختہ عمر کے دبلے پتلے بزرگ نے کھولا۔ انہوں نے اپنے سامنے ایک کانگریسی لباس والے لیڈر نما نوجوان کو دیکھا تو ہاتھ جوڑ کر نمسکار کہا اور دریافت کیا کہ مجھے کس سے ملنا ہے۔ ڈاکٹر نور الحسن زیدی صاحب آپ ہی کا نام ہے؟ میں نے پوچھا۔ جی ہاں، تشریف لائیے۔ وہ مجھے کوئی مریض سمجھ کر اندر لے گئے اور ڈرائنگ روم میں بٹھا دیا۔ فرش پر گھسا پٹا قالین بچھا ہوا تھا۔ پرانی وضع کے صوفے تھے۔ دیوار پر کربلائے معلیٰ کے قطعے آویزاں تھے۔ زیدی صاحب میرے سامنے صوفے پر بیٹھ گئے اور بولے، مریضوں کو میں عام طور پر صبح 9 بجے کے بعد دکان پر ہی دیکھتا ہوں، لیکن آپ تشریف لے آئے ہیں تو فرمائیے میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ زیدی صاحب میں اس وقت ایک عجیب مصیبت میں ہوں، فرمائیے کیا عرضہ آپ کو لاحق ہے؟ میں نے بڑے رازدانہ انداز میں کہنا شروع کیا، زیدی صاحب میرا نام سجاد رضوی ہے۔ میں مشرقی پاکستان سے جان بچا کر یہاں آ گیا ہوں۔ وہاں میرا ایکسپورٹ امپورٹ کا چھوٹا سا کاروبار تھا۔ میں سیالکوٹ پاکستان کا رہنے والا ہوں۔ ڈھاکہ فال ہوا تو وہاں قتل عام شروع ہو گیا۔ میں ڈھاکہ سے چٹا گانگ کی طرف فرار ہو گیا۔ کئی ماہ بیس بدل کر میں جنگلوں میں پھرتا رہا، پھر ایک اسمگلر کی مدد سے بھارت کی سرحد پار کر کے کلکتے آ گیا۔ یہاں بھارتی پولیس میرے پیچھے لگ گئی۔ میں ان کے چنگل سے فرار ہو کر دلی آ گیا۔ یہاں ڈاکٹر زیدی صاحب کو میری گفتگو نے پریشان کر دیا۔ جلدی سے بولے، بھائی صاحب میں آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ یہاں کے مسلمانوں کو پولیس پہلے ہی شک کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ یہاں اپنے بال بچوں کے ساتھ عزت کی روٹی کھا رہا ہوں۔ میں کسی مصیبت میں نہیں پڑنا چاہتا۔ اتنا وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کے بارے میں کسی سے بات نہیں کروں گا۔ زیدی صاحب
آپ میرے لیے اتنا تو کر سکتے ہیں کہ مجھے اپنی کوئی پرانی اچکن اور قمیض یا پاجامہ دے دیں، میں اس کانگریسی لباس سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ زیدی صاحب دوسرے کمرے میں گئے اور تھوڑی دیر بعد ایک نسواری رنگ کی پرانی اچکن اور کرتا پاجامہ لیے واپس آ گئے۔ اسے غسل خانے میں جا کر کپڑے تبدیل کر لیجئے۔ میں نے غسل خانے میں جا کر لباس تبدیل کیا، اپنی خاص چیزیں یعنی V2 گولیوں کا پیکٹ اور بھارتی کرنسی رومال میں لپیٹ کر اسی طرح اپنی کمر کے گرد باندھ لی۔ زہریلا سگار اچکن کی جیب میں ڈالا اور باہر آ گیا۔ کنگریسی کپڑے میں نے لپیٹ رکھے تھے۔ انہوں نے کہا انہیں ساتھ ہی لے جائیں تو مہربانی ہوگی، اور ہاں برائے خدا کسی سے میرا ذکر نہ کیجیے گا۔ انہوں نے کانگریسی کپڑے ایک لفافے میں ڈال کر میرے حوالے کیے۔ میں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور مکان سے نکل آیا۔ یہاں سے میں نے ایک بار پھر رکشہ پکڑا اور سیدھا درگاہ حضرت نظام الدین پہنچ گیا۔ راستے میں ایک ویران مقام پر میں نے چلتے رکشے سے لفافہ جھاڑیوں میں پھینک دیا۔ درگاہ پر بڑی رونق تھی، اندر سے قوالی کی آوازیں آ رہی تھی، زائرین اور عقیدت مندوں کا ہجوم تھا۔ میں نے باہر سے چند ہار خریدے اور درگاہ شریف پر جا کر چڑھائے، پھر چاروں طرف گہری نگاہ ڈالتا ہوا عقبی دروازے سے قبرستان میں آ گیا۔ یہاں حضرت امیر خسرو کی قبر پر فاتحہ پڑھی۔ ماحول کا گہری نظر سے ایک بار پھر جائزہ لیا۔ ایک آدمی مرزا غالب کی قبر پر فاتحہ پڑھ رہا تھا۔ اس نے میری طرف گور کر دیکھا۔ میں ڈیوڑی میں سے گزر کر واپس درگاہ میں آ گیا۔ اس آدمی پر مجھے شبہ ہوا کہ وہ CID کا آدمی ہے۔ یہاں قوالی ہو رہی تھی۔ میں بھی دوسرے لوگوں کے ساتھ ایک طرف دیوار سے لگ کر بیٹھ گیا۔ میری نگاہیں قبرستان والے دروازے پر لگی ہوئی تھی۔ مجھے یقین تھا کہ اگر وہ CID کا آدمی ہے تو میرے پیچھے ضرور آئے گا۔ 10 منٹ گزر گئے، وہ شخص نہ آیا تو میں وہاں سے نکل کر جانے کے بارے میں سوچنے لگا۔ میرا ٹارگٹ جنوبی ہند کا سب سے بڑا شہر مدراس تھا، جہاں سے مجھے بھارتی ایٹمی پلانٹ کو اڑانے کے لیے منڈ کیمپ نامی شہر جانا تھا۔ کافی لمبا سفر تھا، دوپہر ہو چکی تھی، بھوک لگ رہی تھی۔ درگاہ شریف پر لنگر جاری تھا، وہاں سے میں نے نمکین چاول کھائے اور غور کرنے لگا کہ یہاں سے نئی دلی پہنچ کر ٹرین پکڑوں یا نظام الدین اسٹیشن پر چلا جاؤں۔ خطرہ تو دونوں جگہوں پر تھا۔ مدراس ایکسپریس مجھے دلی ریلوے اسٹیشن ہی سے مل سکتی تھی، اور دلی کا ریلوے اسٹیشن مجھے ایک ایسا مگرمچھ لگ رہا تھا جو منہ پھاڑے مجھے نگلنے کے لیے تیار ہو۔ آخر میں نے فیصلہ کیا کہ نظام الدین ریلوے اسٹیشن سے بمبئی کا رخ کیا جائے، بمبئی سے پونا پہنچوں اور پھر مدراس کی طرف نکل جاؤں۔ وہ بالکل مختلف صوبہ ہے، وہاں میں نسبتاً محفوظ ہوں گا۔ روپے میرے پاس کافی تھے۔ وہیں بیٹھے ہوئے لوگوں سے میں نے معلوم کر لیا کہ بمبئی جانے والی ایکسپریس ٹرین شام کو 7 بجے حضرت نظام الدین ریلوے اسٹیشن پہنچتی ہے اور 5 منٹ رکنے کے بعد روانہ ہو جاتی ہے۔ باقی وقت میں نے وہیں قوالیاں سنتے گزار دیا۔ 6 بجے لنگر سے تھوڑے نمکین چاول کھائے اور ٹھنڈا پانی پیا، اور پونے 7 بجے درگاہ شریف سے نکل کر ایک رکشے میں بیٹھ کر اسٹیشن کی طرف روانہ ہو گیا۔ ریلوے اسٹیشن پر زیادہ رش نہیں تھا۔ میں نے بمبئی تک فرسٹ کلاس کا ایک ٹکٹ خریدا اور ایک کنٹین کی اوٹ میں بینچ پر بیٹھ گیا۔ اب مسافروں کی ریل پیل شروع ہو گئی تھی۔ ٹھیک 7 بجے دلی کی طرف سے ٹرین آ گئی۔ یہ پنجاب میل ٹرین تھی۔ ٹرین میں کافی رش تھا۔ میں فرسٹ کلاس کمپارٹمنٹ میں داخل ہو گیا۔ یہاں پہلے ہی سے 3 مسافر اپنی اپنی نشستوں پر براجمان تھے۔ ان کا سامان فرش پر رکھا تھا۔ نشستوں پر بستر لگے ہوئے تھے۔ ان میں سے ایک سکھ تھا اور 2 ہندو تھے۔ ہندوؤں نے تلک لگا رکھے تھے۔ میں اپنی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ مسافروں نے میری طرف ایک نظر دیکھا اور پھر آپس میں باتیں کرنے لگے۔ میں نے اپنی تسلی کے لیے کھڑکی سے باہر دیکھا تو میرا دل دھک سے رہ گیا۔ وہی آدمی جس نے درگاہ قبرستان میں غالب کی قبر پر فاتحہ پڑھتے ہوئے مجھے گھورا تھا، پلیٹ فارم پر سامنے کھڑا میری ہی طرف دیکھ رہا تھا۔ گارڈ نے سیٹی بجائی تو گاڑی کو دھچکا لگا۔ وہ شخص اب بھی میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میں نے سر نیچے کر لیا۔ ٹرین پلیٹ فارم سے نکل چکی تھی۔ میں نے سوچا اگر یہ CID کا آدمی ہے تو میرے ساتھ ٹرین میں سوار کیوں نہیں ہوا؟ ہو سکتا ہے اس نے یہیں اگلے اسٹیشن پر خبر کر دی ہو کہ میں فلاں کمپارٹمنٹ میں سوار ہوں۔ اس خیال نے مجھے پریشان کر دیا۔ سکھ مسافر مجھ سے پوچھ رہا تھا کہ میں کہاں جا رہا ہوں۔ میں نے اسے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ پھر بولا، بھائی صاحب میں پوچھ رہا ہوں کہ کہاں جاؤ گے؟ بھوپال میرے منہ سے نکل گیا۔ ٹرین نے اسٹیشن سے نکلتے ہی رفتار پکڑ لی تھی۔ فرید آباد کا اسٹیشن آیا اور گزر گیا۔ ٹرین اپنی اگلی منزل کی طرف اڑی جا رہی تھی۔ آگے ستھرا شہر تھا۔ شام کا جپٹا رات کے اندھیرے میں گھل مل گیا تھا۔ پنجاب میل متھرا کے ریلوے اسٹیشن میں داخل ہوئی۔ میں نے کھڑکی سے سر نکال کر دیکھا تو پلیٹ فارم کی روشنیوں میں ملٹری پولیس کے اونچے توروں والے سپاہی نظر آئے۔
میں ڈبے کے اس دروازے پر کھڑا ہو گیا جو ریلوے لائن کی طرف کھلتا تھا۔ ٹرین ابھی رکی نہیں تھی کہ میں نیچے اتر گیا۔ ڈبے آگے گزرتے چلے گئے۔ تھرڈ کلاس والے ڈبے ٹرین کی سب سے پچھلی بوگی میں تھے۔ میں نے اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اچکن کی جیب سے زہریلا سگار اور سگریٹ نکال کر کرتے کی جیب میں ڈالا اور اچکن کے دوسری طرف ریلوے لائنوں میں پھینک دی۔ جوں ہی تھرڈ کلاس کا ڈبہ میرے قریب سے گزرا، میں اس کے دروازے سے لٹک گیا۔ ٹرین کچھ آگے جا کر رک گئی۔ تھرڈ کلاس کے ڈبے میں بہت رش تھا۔ میں ایک مسافر کے سامان کی آڑ لے کر بیٹھ گیا۔ کئی مسافر اندر گھس رہے تھے، سامان کھڑکیوں سے اندر پھینک رہے تھے۔ میں نے دیکھا کہ دروازے کے آگے لوگوں کا سامان پڑا تھا جس کی وجہ سے وہ بند تھا۔ کھڑکی سے ابھی تک کوئی ملٹری پولیس والا اندر جھانکتا نظر نہیں آیا۔ خدا خدا کر کے انجن نے وصل دی اور ٹرین آگے کو کھسکی تو میں نے خدا کا شکر ادا کیا۔ پنجاب میل فراٹے بھرتی رات کی تاریکی کو چیرتی آگرہ کی طرف دوڑی چلی جا رہی تھی۔ 1.5 گھنٹے کے بعد راجا کی منڈی اسٹیشن گزر گیا۔ اگلا اسٹیشن آگرہ کینٹ تھا۔ ٹرین رک گئی۔ مسافروں کا یہاں بھی رش تھا۔ ایک مسافر کھڑکی میں سے کود کر اندر آیا اور بولا، ارے یہاں آج پولیس کیوں آئی ہوئی ہے؟ کوئی ڈاکو پکڑے گی کیا؟ میں نے اپنا آپ مزید نیچے کر لیا۔ میرے پاس ایک بڑے میاں کاندھے پر رومال ڈالے بیٹھے تھے۔ میں نے ان سے کہا، میرے سر میں درد ہو رہا ہے، کیا آپ کا رومال تھوڑی دیر کے لیے اپنے سر پر باندھ سکتا ہوں؟ سر کو ہوا بہت لگ رہی ہے۔ انہوں نے فوراً مجھے اپنا پھولدار رومال دے دیا۔ میں نے اسے اپنے سر پر اس طرح باندھ لیا کہ میری شکل دور سے نہیں پہچانی جا سکتی تھی۔ ٹرین کا سٹاپ 10 منٹ کا تھا، اسے 15 منٹ گزر گئے۔ پولیس ڈبوں میں مجھے تلاش کر رہی تھی۔ اس کا ثبوت مجھے ایک سپاہی کو دیکھ کر مل گیا جو ہمارے ڈبے کو کھلوانے کے لیے کہہ رہا تھا۔ مسافر سامان ادھر ادھر ہٹانے لگے۔ لیٹرین میرے قریب ہی تھی۔ میں اس کے اندر گھس گیا اور اندر سے کنڈی لگا لی۔ اب میری قسمت تھی، پکڑا بھی جا سکتا تھا اور نہیں بھی پکڑا جا سکتا تھا۔ جب مجھے لیٹرین میں گھسے 5 منٹ ہو گئے تو کسی نے باہر سے دروازے پر زور زور سے ہاتھ مارا، دروازہ کھولو بھیا جی۔ حملہ کرنے کی تیاری کر کے میں نے دروازہ کھول دیا۔ میرے سامنے سپاہی کی بجائے ایک مسافر کھڑا تھا۔ میں منہ لپیٹے سر جھکائے باہر نکل کر سامان کی اوٹ میں بیٹھ گیا۔ معلوم ہوا کہ سپاہی اندر نہیں آیا تھا، وہیں کھڑکی میں سے اپنا فرض پورا کر کے چلا گیا تھا۔ ٹرین آگرہ کینٹ سے روانہ ہوئی تو ایک بار پھر میں نے اطمینان کا سانس لیا، کیونکہ اب توقع نہیں تھی کہ کسی اگلے اسٹیشن پر پولیس مجھے تلاش کرنے آئے۔ اگلا بڑا اسٹیشن گوالیار تھا۔ رات 1 بجے ٹرین چھوٹے چھوٹے ریلوے اسٹیشن پیچھے چھوڑتی اپنے سفر پر رواں دواں رہی۔ 1 بجے گوالیار آ گیا۔ پلیٹ فارم پر کافی رش تھا۔ کچھ مسافر اتر گئے، کچھ ڈبے میں سوار ہو گئے۔ میں نے کھڑکی سے پلیٹ فارم پر نگاہ ڈالی، کہیں ملٹری پولیس کا کوئی سپاہی دکھائی نہ دیا۔ گوالیار سے ٹرین چلی تو اس نے رکنے کا نام ہی نہ لیا۔ کئی چھوٹے اسٹیشن گزرتے چلے گئے۔ صبح پھٹنے والی تھی کہ پنجاب میل جھانسی کے ریلوے اسٹیشن میں داخل ہو گئی۔ میں ٹرین سے باہر آنے کا خطرہ مول نہیں لینا چاہتا تھا۔ جن بزرگ کا میں نے رومال اپنے سر پر باندھ رکھا تھا انہیں جھانسی اترنا تھا۔ میں نے رومال واپس کرنا چاہا تو انہوں نے لینے سے انکار کر دیا۔ بیٹا تمہارے سر میں درد ہے، اسے اپنے پاس ہی رکھو۔ میں نے بڑے میاں کا شکریہ ادا کیا اور ٹرین روانہ ہو گئی۔ اور جب بھوپال آیا تو دن کافی نکل چکا تھا۔ یہاں میں نے دوسرے مسافروں کے ساتھ آب خورے میں چائے پی اور بند مکھن کھایا۔ پھر دن بھر ٹرین چلتی رہی۔ سارے راستے مجھے کسی نے نہ پوچھا۔ جلگاؤں کے بعد نند گاؤں بھی گزر گیا۔ آدھی رات کے بعد اسٹیشن ناسک روڈ آیا۔ یہاں میں نے پلیٹ فارم پر نکل کر تھوڑا بہت کھایا۔ دیولالی پہنچے تو صبح کاذب کی جھلکیاں نمودار ہونا شروع ہو گئیں۔ اگت پوری کے اسٹیشن پر بجلی کا انجن لگا دیا گیا، کیونکہ دلی سے یہاں تک سٹیم انجن ہمیں لایا تھا۔ یہاں سے بمبئی کا رنگ روپ نظر آنا شروع ہو گیا تھا اور ٹرین کی رفتار کافی تیز ہو گئی تھی۔ کلیان کا ریلوے اسٹیشن آیا تو بمبئی شروع ہو گیا۔ کلیان کے بعد پنجاب میل دادر کے لوکل اسٹیشن پر رکی اور پھر شور مچاتی دھڑ دھڑاتی ہوئی بمبئی سینٹرل کے عظیم الشان ریلوے اسٹیشن میں داخل ہو گئی۔ پلیٹ فارم پر اترنے کی بجائے میں دوسری طرف ریلوے لائن پر اتر گیا اور یارڈ کی دوسری پٹریوں سے گزرتا ہوا دوسرے پلیٹ فارم پر چڑھ گیا۔ پلیٹ فارم کی گھڑی دن کے 8 بجا رہی تھی۔ آسمان بادلوں سے ڈھکا ہوا تھا اور لگتا تھا کہ بوندا باندی ہو چکی ہے۔ میں ایک جگہ دوسرے مسافروں کے ساتھ بینچ کے کنارے پر بیٹھ کر ماحول کا جائزہ لینے لگا۔ یہاں ملٹری پولیس کا کوئی آدمی موجود نہیں تھا۔ میں نے اسٹال پر چائے پی اور بک اسٹال سے ٹائم ٹیبل خریدا۔ انگریزی اخبار پر نگاہ ڈالی، وہاں نہ تو کہیں میری خبر تھی اور نہ ہی کوئی تصویر چھپی ہوئی تھی۔ میں دوسرے مسافروں کے ریلے میں شامل ہو کر سیڑھیوں والے پل کی طرف بڑھا۔
पुल अबूर करके बड़े प्लेटफार्म पर आया और दूसरे मुसाफिरों के साथ स्टेशन से बाहर आ गया। मुख्तलिफ किस्म के लोगों ने मुझे घेर लिया। उनमें कोई होटल वाला था, कोई टैक्सी वाला और कोई विक्टोरिया यानी बग्गी वाला था। मैं एक मुसलमान लड़के के साथ विक्टोरिया में बैठकर भिंडी बाजार के बगदादी होटल में आ गया। मामूली किस्म का कमरा था, एक बेड और पुरानी सिंगार मेज़ कोने में रखी थी। चाय मंगवा ली और फिर टाइम टेबल खोलकर मुंबई से मद्रास जाने वाली ट्रेनों का जायजा लेने लगा। एक ही ट्रेन मेरे लिए मौजूद थी जो रात के 10 बजे मुंबई से रवाना होकर अगली रात के पिछले पैर मद्रास पहुंचती थी। बहुत तवील सफ़र था। मेरे पास भारतीय करेंसी में सिर्फ 1000 रुपये रह गए थे। फर्स्ट क्लास में सफ़र करना वैसे ही मेरे लिए ख़तरनाक था। थर्ड क्लास में आदमी दूसरे मुसाफिरों में गुम हो जाता है। दोपहर के खाने के बाद मैं सो गया। शाम को आंख खुली तो भिंडी बाजार में आकर पहला काम ये किया कि नए कपड़े खरीदे। फिर स्टेशन पहुंच गया। मद्रास एक्सप्रेस में फर्स्ट क्लास वगैरह में बुकिंग हो रही थी, मगर थर्ड क्लास की टिकट के बारे में बाबू ने बताया कि वो ट्रेन चलने से कुछ देर पहले ही मिलेगी। इसने बताया कि ट्रेन रात के 9 बजे रवाना होती है। टाइम टेबल में वक़्त गलत छप गया था या किसी और वजह से ट्रेन की रवानगी का वक़्त तब्दील कर दिया गया था। मैं वापस अपने होटल में आ गया। मेरा प्रोग्राम ये था कि 8:30 बजे स्टेशन की तरफ रवाना हो जाऊं। 7:30 बजे हल्की हल्की बारिश शुरू हो गई थी। मैंने खाना कमरे में ही मंगवा लिया। मैं खाना खाने लगा। दरवाज़ा अंदर से बंद नहीं था। अभी मैंने खाना ख़त्म ही किया था कि दरवाज़ा आहिस्ता से खुला और एक शख्स अंदर आ गया और बोला, अस्सलामु अलैकुम। कुदरती तौर पर मेरे मुंह से वालेकुम सलाम निकल गया। अब जो इसकी सूरत देखी तो दिल धक से रह गया। मैं उसे पहचानने में गलती नहीं कर सकता था। ये वही शख्स था जिसके बारे में मुझे यकीन था कि CID का आदमी है और जिसने मिर्ज़ा गालिब के मज़ार पर और फिर मथुरा के स्टेशन पर मुझे देखा था। मैंने अनजान बनते हुए कहा, माफ़ करना भाई जी, मैंने आपको पहचाना नहीं। वो मेरे पास ही पलंग पर बैठ गया। उसकी तोंद पतलून की पेटी से ऊपर को बाहर निकली हुई थी। एक तंजिया मुस्कुराहट के साथ बोला, चंडीगढ़ के कांग्रेसी लीडर राम प्रकाश से मुसलमान बनने पर आपको कोई ज्यादा देर नहीं लगी। बात साफ हो गई थी। वो दिल्ली से मेरे पीछे लगा हुआ था। कोई लगी लिपटी रखे बगैर उसने अपना ID कार्ड निकाल कर मुझे दिखाते हुए कहा, मेरा नाम केवल कृष्ण है। मैं दिल्ली CID का इंस्पेक्टर हूँ और आपको अपने साथ ले जाने आया हूँ। भागने की कोशिश फजूल होगी क्योंकि बाहर पुलिस मौजूद है। मेरे पास वक्त इतना नहीं था कि मैं मुकद्दस नक्श को आजमाता। उसने मुझे बाजू से पकड़कर जैसे ही उठाने की कोशिश की, मैंने मुस्कुराते हुए कहा, माशा जी, अब जब के बात ख़त्म हो गई है, मैं आपके कब्ज़े में हूँ। मुझे इतनी इजाज़त तो दे दे कि तंबाकू के 2 कश ही लगा लूँ। ये कहते हुए मैं दूसरे हाथ जहरीला सिगार जेब से निकाल चुका था। उस बदबख्त ने कमाल कर दिखाया। झपट कर सिगार मेरे हाथ से छीन लिया। मैं उसकी तरफ देखता ही रह गया। वो सिगार की तरफ देखता हुआ बोला, ये तुम बुझा हुआ सिगार क्यों पीते हो? जहरीला सिगार मैं कई बार बुझा चुका था। मैंने कहा, बुझे हुए सिगार में ज्यादा नशा होता है। उस गधे ने देखते ही देखते सिगार फर्श पर फेंक कर उसे पांव से मसल दिया और अफसोस कि मैं अपने इंतहाई कीमती सिगार को ना बचा सका। ये काम पलक झपकते में हो गया था और जो कुछ मैंने किया वो भी पलक झपकते में ही हो गया था। उसके जबड़े के लिए मेरी एक ही फ्लाइंग किक बड़ी सख्त साबित हुई। वो पलट कर गिरा। उसकी खोपड़ी का पिछला हिस्सा सिंगार मेज के किनारे से टकराया। मैं उछल कर दोनों पैरों से उसके हलकूम पर गिरा तो उसकी गर्दन लटक गई और खोपड़ी के पिछले हिस्से से खून उबल उबल कर बहने लगा था। मैंने अपने कीमती सिगार को आखिरी बार देखा। वो रेजा रेजा हो चुका था और मेरे लिए बिल्कुल बेकार था। यह बहुत बड़ा नुकसान था, लेकिन अब मुझे वहां से हर हालत में भाग जाना था। मैं होटल की सीढ़ी चढ़कर छत पर पहुंच गया। मैंने मंडीर की ओट से नीचे देखा। वाकई नीचे पुलिस की एक जीप खड़ी थी। एक थानेदार जीप के करीब बेचैनी से टहल रहा था। उसका पिस्तौल बेल्ट में लगा हुआ था। छत से एक सीवरेज पाइप दूसरी बिल्डिंग तक जाता था। मैं इस पाइप के सहारे दूसरी इमारत की छत पर उतर गया। ये एक 2 मंजिला इमारत थी। अंधेरा बढ़ रहा था। बिल्डिंग के फ्लैटों में रोशनियां हो रही थी, लेकिन जहां मैं था वहां रोशनी नहीं थी। मैंने दूसरी तरफ नीचे झांका। नीचे गली तो थी, मगर बिजली के तार भी फैले हुए थे। गली में छलांग लगाना मौत को गले लगाने के मुतरादिफ था। हल्की फुल्की फवार पड़ने लगी। गली 15 फीट चौड़ी थी।
اسے چھلانگ لگا کر بھی پار نہیں کر سکتا تھا۔ جنوب کی طرف نیچے مکان کی چھت ڈھلانی تھی۔ اس چھت سے جہاں میں موجود تھا ڈھلانی چھت کوئی 12-13 فٹ نیچے ہوگی۔ میں نے پاؤں دوسری طرف لٹکا دیے اور پھر ہاتھ جوڑ کر ڈھلوان پر چھلانگ لگا دی اور گرتے ہی نیچے کھسکنے لگا۔ تھوڑا سا کھسکنے کے بعد میں رک گیا اور خود کو چھپکلی کی طرح سے چھت سے چمٹا دیا۔ دفعتاً نیچے سے کسی نے آواز دی، ارے دنیا دیکھ، تو اوپر سے کیا گرا رہا ہے؟ میں آہستہ آہستہ کیکڑے کی طرح رینگ کر چھت کے دوسرے کنارے پر پہنچ گیا۔ یہاں نیچے دوسری منزل کا برآمدہ تھا۔ برآمدے میں ایک کرسی خالی پڑی تھی۔ فلیٹ غریبانہ تھے، اندر سے کسی بچے کے رونے اور ماں کے جھڑکنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں برآمدے میں کود گیا۔ آواز سن کر اندر سے ایک مراٹھی عورت ساڑی سنبھالتے ہوئے نکلی۔ اوئی ماں! وہ چیخ پڑی۔ سیڑھیوں کا دروازہ میرے سامنے تھا۔ میں جتنی تیزی سے سیڑھیاں اتر سکتا تھا اتر کر نیچے گلی میں پہنچ گیا۔ سامنے ایرانی ہوٹل میں لوگ کھانا کھا رہے تھے، ریکارڈنگ ہو رہی تھی۔ گلی ہلکی پھوار میں بھیگ رہی تھی۔ کسی نے بھی میری طرف نہیں دیکھا۔ اس زینے سے فلیٹوں کے لوگ اترتے چڑھتے رہتے تھے۔ چند قدم تیز تیز اٹھانے کے بعد میں لپک کر گلی کی دوسری سمت ہو لیا۔ یہ گلی بھی آگے اسی بازار میں نکل آئی جہاں پولیس کی گاڑی بغدادی ہوٹل کے باہر کھڑی تھی۔ میں نے دور سے دیکھا کہ ہوٹل کے باہر جلتے بلب کی روشنی میں پولیس کی گاڑی میں صرف ڈرائیور ہی بیٹھا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ باقی سپاہی انسپیکٹر کی قیادت میں اوپر جا چکے تھے۔ میں الٹے پاؤں بھنڈی بازار سے محمد علی روڈ کی طرف چلنے لگا۔ یہاں بازار میں ٹریفک کا رش تھا۔ میرین ڈرائیور وغیرہ کا علاقہ ہوتا تو پولیس کی جیپ میرا پیچھا کر کے مجھے پکڑ سکتی تھی، لیکن یہاں جیپ اتنی بھی تیزی سے میرے پیچھے نہیں آ سکتی تھی جتنی تیزی سے میں چلا جا رہا تھا۔ محمد علی روڈ ابھی دور تھی کہ قریبی بس اسٹاپ پر ایک بس آ کر رکی جس کی پیشانی پر لیمنگٹن روڈ لکھا ہوا تھا۔ جو اصحاب بمبئی میں رہ چکے ہیں انہیں معلوم ہوگا کہ بمبئی سینٹرل کا ریلوے اسٹیشن لیمنگٹن روڈ پر واقع ہے۔ میں لپک کر بس میں سوار ہو گیا۔ بس اپنی معمول کی رفتار سے چل رہی تھی۔ بھنڈی بازار کے علاقے سے نکل کر میں ایک بس اسٹاپ پر اتر گیا۔ یہاں سے ٹیکسی پکڑی اور ڈرائیور سے کہا، کلیان چلو۔ ڈرائیور نے گھوم کر میری طرف دیکھا۔ کلیان بہت دور ہے بابو، اپن ادھر کو نہیں جائے گا۔ میں نے جیب سے چند نوٹ نکال کر اس کی طرف بڑھا دیے۔ اس نے مسکرا کر نوٹ جیب میں ٹھونسے اور ٹیکسی اسٹارٹ کر دی۔ کلیان بمبئی سے 60 میل دور ہے۔ میرا پروگرام تھا کہ بمبئی سینٹرل سے چلی ہوئی مدراس ایکسپریس کو میں کلیان اسٹیشن پر جا کر پکڑوں گا۔ میں بمبئی سینٹرل اور داور ریلوے اسٹیشن سے بچنا چاہتا تھا۔ میں نے ڈرائیور سے وقت پوچھا۔ رات کے 8:30 بج رہے تھے۔ نصف گھنٹے کے بعد سینٹرل اسٹیشن سے مدراس ایکسپریس روانہ ہونے والی تھی۔ اسے داور ٹھہرنا تھا جو بمبئی سے 9 میل دور تھا اور اس کے تقریباً 1 گھنٹے بعد کلیان پہنچنا تھا۔ میں نے ڈرائیور سے کہا کہ ٹیکسی تیز چلائیے، مجھے کلیان ریلوے اسٹیشن پر ایک آدمی کو مدراس ایکسپریس پر الوداع کہنا ہے۔ میرے پاس 1.5 گھنٹہ تھا۔ ٹیکسی کو 60 میل کا فاصلہ ایک نہیں تو 1.5 گھنٹے میں طے کر لینا چاہیے تھا، جبکہ سڑک پر رش بھی نہیں تھا۔ ڈرائیور نے شہر سے نکلتے ہی ٹیکسی بمبئی سے پونا جانے والے ہائی وے پر ڈال دی۔ ہلکی ہلکی بارش ہو رہی تھی۔ ڈرائیور گاڑی زیادہ تیز نہیں چلا رہا تھا۔ میں نے 2-1 بار اسے تیز چلانے کو کہا تو بولا، بابو سڑک پر پھسلن ہے، گاڑی الٹ جائے گی۔ کم بخت بارش کو بھی آج رات ہی برسنا تھا۔ کھمبوں کی روشنیاں پیچھے چلی جا رہی تھی۔ ٹیکسی ویران سڑک پر کھیتوں کے درمیان سے گزر رہی تھی۔ ٹیکسی ڈرائیور ایک پھاٹک سے گزرا تو بولا، بابو ابھی مدراس میل نہیں چلا، ہم اس کو کلیان پکڑ لے گا۔ ابھی یہ جملہ اس کے منہ ہی میں تھا کہ ایک دھماکہ ہوا۔ میں پچھلی سیٹ پر اوپر کو اچھلا۔ ڈرائیور نے ایک دم سے بریک لگائی، گاڑی نے چکر کھایا اور سڑک سے اتر کر کچے میں رک گئی۔ مارا گیا بابو، سالہ ٹائر بریسٹ ہو گیا۔ میں نے اپنا سر تھام لیا۔ تمہارے پاس سٹپنی ہے؟ میں نے بے اختیار پوچھا۔ سٹپنی کے بغیر ہم کبھی نہیں چلایا بابو۔ یہ کہہ کر ڈرائیور گاڑی سے باہر آ گیا۔ اس نے مجھے بھی باہر آنے کو کہا، پھر ڈگی سے فالتو ٹائر اور جیک نکالا اور اپنا کام شروع کر دیا۔ بارش کی فوار اسی طرح پڑ رہی تھی۔ میں درخت کے نیچے جا کر اندھیرے میں بیٹھ گیا۔ ڈرائیور گجرات کاٹھیاوار دبلا پتلا مگر تیز و ترار نوجوان تھا۔ ٹائر بدلنے میں 1.25 گھنٹہ لگ گیا۔ رات کے 9:15 بج گئے۔ مدراس ایکسپریس بمبئی سینٹرل سے چل پڑی تھی اور داور پہنچنے والی تھی، جبکہ ہم داور سے کوئی 15 میل آگے ہی پہنچ چکے تھے۔ میں تمہیں 100 روپے انعام دوں گا، گاڑی جتنی تیز چلا سکتے ہو چلاؤ، میں نے کہا۔
बाबू तुम फिक्र क्यों करता है फोकट में, अरे बाबा तुमको मद्रास एक्सप्रेस पकड़ कर दिखा देगा। ये कहकर उसने इंजन स्टार्ट कर दिया। उसने वाकई कमाल कर दिया। अब इतनी तेज गाड़ी चलाई, मुझे खौफ महसूस होने लगा कि कहीं गीली सड़क पर गाड़ी उलट ना जाए। वो 70 मील से ज़्यादा रफ्तार से गाड़ी चला रहा था। रास्ते में छोटे छोटे कई कस्बे आए, यहाँ वो गाड़ी की रफ्तार हल्की कर देता, कस्बे से निकलते ही फिर स्पीड पकड़ लेता। दूर से कल्याण रेलवे स्टेशन की बत्तियां नजर आईं तो ड्राइवर ने खुश होकर कहा, आ गया कल्याण साला। मैंने सर घुमाकर पीछे देखा तो दूर मद्रास एक्सप्रेस के इंजन की रोशनी भी नजर आना शुरू हो गई थी। मद्रास एक्सप्रेस भी आन पहुंचा है, ये कहकर ड्राइवर ने स्पीड और तेज कर दी। 15 मिनट बाद मैं कल्याण रेलवे स्टेशन पर टैक्सी से उतर रहा था। ड्राइवर को 100 रुपये इनाम देकर मैं स्टेशन के गेट की तरफ भागा, क्योंकि मद्रास एक्सप्रेस कल्याण के आउटर सिग्नल में दाखिल हो चुकी थी। इस स्टेशन पर एक्सप्रेस ट्रेन 2 मिनट में से ज़्यादा नहीं ठहरती थी। मैंने देखा कि टिकट घर की खिड़की पर रश है। मैंने आगे बढ़कर टिकट लेने की कोशिश की मगर कामयाब ना हो सका। इतने में ट्रेन ज़मीन हिलाती और शोर मचाती हुई प्लेटफार्म में दाखिल हो गई। मैंने गेट पर खड़े टिकट चेकर से कहा, मेरे पास टिकट खरीदने का वक्त नहीं है, मैं फर्स्ट क्लास का मुसाफिर हूँ, रास्ते में गार्ड से टिकट बनवा लूंगा। फर्स्ट क्लास का नाम सुनकर टिकट चेकर ने मुझे अंदर जाने की इजाजत दे दी। ट्रेन प्लेटफार्म में रुक चुकी थी। मैं पिछली बोगी के लिए दौड़ा। ट्रेन में बहुत रश था। मैं थर्ड क्लास के एक डब्बे में किसी न किसी तरह घुस गया। जितनी देर ट्रेन यहाँ खड़ी रही, मैंने खिड़की में से सायर बाहर ना निकाला। ट्रेन चली तो मैंने मुसाफिरों का जायजा लिया। मुसाफिरों में औरतें भी थीं। ये लोग मराठी और गुजराती ज़बान में तेज़ तेज़ बातें कर रहे थे। मैं इन ज़बानों से नावाकिफ़ था, अलबत्ता गुजराती का कोई कोई लफ्ज़ मेरी समझ में आ जाता था। मद्रास एक्सप्रेस कल्याण से निकलते ही बरक रफ्तार बन गई। अगला बड़ा शहर पूना था, जो कल्याण से तकरीबन 138 किलोमीटर के फासले पर था। पूना से पहले लोनावाला के स्टेशन पर गाड़ी थोड़ी देर के लिए रुकी, फिर पूना पर रुकी तो मैंने अपने आप को हजूम में छुपा लिया। ये बहुत बड़ा जंक्शन था। यहाँ मद्रास एक्सप्रेस ने कोई 15 मिनट लगाए। गाड़ी यहाँ से चली तो मैंने किसी हद तक सुख का सांस लिया। अब बड़ा शहर शवारपुर था, जो बहुत दूर था। शवारपुर भी खैरियत से गुजर गया। अब ट्रेन आंध्र प्रदेश से गुजर रही थी। गुलबर्गा सुबह के वक्त आया। मुझे किसी जगह भी पुलिस की नकलो हरकत नजर न आई। मैं खतरे की पहली लाइन से निकल चुका था। रांचोड़ पहुंचकर मैंने खाना खाया। ये चावल की रोटी थी, जिसे यहाँ के लोग चिल्ला कहते हैं। अब चाय की बजाय रेलवे स्टेशनों पर काफ़ी ज़्यादा मिलने लगी थी। सारा दिन ट्रेन का सफ़र जारी रहा। कई शहर आए और गुजर गए। फिर शाम हो गई। रात के 9 बजे कहीं ट्रेन मद्रास सेंट्रल के अजीम शान रेलवे स्टेशन में दाखिल हुई। अब मैं अपने आप को काफ़ी महफूज समझ रहा था। यहाँ 2 सूबों के माबैन राब्ता की ज़बान अंग्रेज़ी है। अंग्रेज़ी का मयार यहाँ से बहुत बुलंद है। रेलवे कुल्ली तक अंग्रेज़ी ज़बान में अपना मफहूम समझा लेते हैं। मुझे मद्रास से आगे मिंडार कैंप नामी शहर जाना था, जहाँ ज़ेरे ज़मीन एटमी प्लांट काम कर रहा था। मेरे सामने बहुत बड़ा मिशन था। मैं अकेला और अजनबी था। मैं इन लोगों की ज़बान से भी वाकिफ न था। बज़ाहिर मेरा एक मिशन नामुमकिन था। इस मुल्क ने अपने एटमी प्लांट के मरकज़ को दुश्मन जासूसों के लिए खुला नहीं छोड़ रखा होगा। कदम कदम पर हिफाजती इंतज़ाम किए गए होंगे। मेरे पास तो अब जहरीला सिगार भी नहीं था। मैं सिर्फ खुदा के सहारे और अपने अज़म के बल पर आगे बढ़ता चला गया। लेकिन अब आगे जाने से पहले मुझे कुछ मंसूबा बंदी की ज़रूरत थी। इसीलिए मैंने फैसला किया कि कुछ रोज़ मद्रास में क़याम किया जाए। मेरे पास भारतीय करेंसी भी ख़त्म होने वाली थी। बमुश्किल 500-600 रुपये बाकी रह गए थे। मुझे रुपयों का भी बंदोबस्त करना था। मुझे स्टेशन पर ही पता चला कि शहर में बड़े डाक खाने के पीछे किसी मुसलमान हाजी साहब की सराय है, जहाँ मुझे वाजबी किराए पर कमरा मिल सकता है। मैं टैक्सी लेकर उस सराय में पहुंच गया। ये 2 मंजिला बिल्डिंग थी। एक दाढ़ी वाले हाजी साहब कुर्सी लगाए बैठे थे। मैंने सलाम किया और उन्हें बताया कि मैं मालीर कोटला का पंजाबी मुसलमान हूं और मेरा नाम उमर हयात है। स्पोर्ट्स गुड्स का धंधा करता हूं और मद्रास में अपने माल का आर्डर बुक कराने आया हूं। हाजी साहब ने मुझे 10 रुपये रोज़ पर एक छोटा सा नीम शकिस्ता कमरा दे दिया, जहाँ कोई पलंग नहीं था। मैंने ज़मीन पर ही बिस्तर लगा लिया। तरचना पुली, जो कभी मेरा हेड क्वार्टर रह चुका था, यहाँ से बहुत दूर था। इसीलिए मैं इत्मीनान से यहाँ टिक गया। मेरा इरादा हफ्ते भर से ज़्यादा ठहरने का नहीं था। इस दौरान में मुझे बाकायदा कोई मंसूबा बनाकर अपने मिशन पर रवाना होना था। काफ़ी सोचो बचार के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि मुझे अल्लाह का नाम लेकर अपने टारगेट की तरफ रवाना हो जाना चाहिए।
टारगेट पर पहुंचकर सूरत हाल का जायजा लिया जाए और उसकी रोशनी में कोई फैसला किया जाए। मेरे पास थोड़ी सी रकम रह गई थी। सबसे पहले मुझे पैसों की जरूरत थी। मैंने मद्रास की जिनास मंडी में एक मुसलमान मोपले की आड़त की दुकान पर नौकरी कर ली। 2 माह यहाँ नौकरी करने के बाद मैंने इतने पैसे जमा कर लिए कि मंड एम कैंप तक सफ़र कर सकता था और वहाँ कुछ रोज़ तक अपना खर्च भी चला सकता था। चुनाचे एक रोज़ मैं किसी को बताए बगैर मद्रास शहर के दूसरे बड़े स्टेशन से कन्याकुमारी एक्सप्रेस में सवार होकर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गया। ये भी एक तवील सफ़र था। मुझे भारत की निचली तकोन तक पहुँचना था। रास्ते में मेरे लिए ख़तरनाक जून तरचनापुली का स्टेशन भी आता था। यह स्टेशन कहीं आधी रात को जाकर आया। मैं डब्बे में ही छुप कर बैठा रहा। तरचनापुली के बाद रामशोरेम और मदुराई ऐसे बड़े शहर भी गुजर गए। दूसरे दिन ट्रेन कोडे कनाल रोड के स्टेशन पर रुक गई। यहाँ इंजन तब्दील किया गया और धनुष कोडी की जानब ट्रेन का सफ़र दोबारा शुरू हो गया। धनुष कोडी भारत की जनूबी तकून का सबसे आखिरी रेलवे स्टेशन है। इससे आगे श्रीलंका और भारत का दरमियानी समंदर आ जाता है। मंड एम कैंप इससे बहुत पीछे था। ट्रेन तीसरे पहर मंड एम कैंप पहुंची तो मैं ट्रेन से उतर गया। ये इतना बड़ा शहर नहीं था, लेकिन एटमी प्लांट की वजह से इसकी अहमियत बढ़ गई थी और 2-3 नई कॉलोनियां आबाद हो गई थी। इस अरसे में मुझे तमिल ज़बान में थोड़ी बहुत शुद्ध बुद्ध हो गई थी। मैं शहर में आ गया। पुरानी तर्ज के फ्लैटों वाली इमारतों के अलावा एक मंजिला ढलानी छतों वाले मकान भी थे। सड़क के किनारे नारियल के दरख्त हवा में झूम रहे थे। यहाँ सिर्फ साइकिल रिक्शा चलते थे। पुलिस के सिपाहियों की नीली वर्दियां। मद्रास पुलिस ऐसी थी, किसी सिपाही ने मेरी तरफ तवज्जो न दी। मैंने एक मद्रासी होटल में जाकर खाना खाया, कॉफ़ी पी और शहर में आवारा गर्दी करने लगा। सूरज गरूब हो रहा था। सुनहरी रोशनी हर तरफ फैली हुई थी। तामिल औरतें स्याह सुर्ख साड़ियों में मलबूस चली जा रही थी कि अचानक एक बाजार से गुजरते हुए मेरी निगाह एक सफेद माइक्रो वैगन पर पड़ी। उस पर नीले अंग्रेजी हरूफ में मंड एम एटॉमिक लिखा हुआ था। मैं ठिठक कर रह गया।